رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے بات سمجھانے کا وہ ملکہ عطا فرمایا تھا، اللہ تعالیٰ نے یہ صفت کشور کو نہیں عطا فرمائی۔ ایک سمجھدار آدمی کے لیے اشارہ بھی کافی ہو جاتا ہے، ان پڑھ ہو، کم ذہن والا ہو، اس کے لیے سمجھانے کے لیے مختلف طریقے اختیار کرنے پڑتے ہیں۔ اگر آپ سے کوئی مدنی مسجد منگرال ٹاؤن کا پتہ پوچھے تو آپ کہہ دیں کہ میں کھنا پل سے آپ 21 نمبر میں بیٹھ جائیں اور آ کر گلزار قائد کے اسٹاپ میں اتر جائیں، آسان سی بات ہے۔ لیکن اللہ نہ کرے جب وہ کھنا پل سے 21 نمبر میں بیٹھ کر آ گیا، جب کرال چوک سے ادھر آنے لگے تو یہاں تو روڈ بلاک ہو چکا تھا، وہ گاڑی اگر ادھر چلی گئی اندر سے ایئرپورٹ سوسائٹی کی طرف سے آ گئی، وہاں گھوم گھما کر پیچھے سے، اب وہ بندہ کہاں چلے جائے؟ آپ نے تو کہہ دیا تھا نا کرال چوک کراس کرو گے، اوپر آگے جو ہے پولیس چوکی آئے گی، پولیس چوکی کراس کرنے کے بعد اگلا اسٹاپ آئے گا۔ وہ تو اس راستے سے آیا ہی نہیں، وہ تو گاڑی والا ان کو لے کے چلا گیا اندر ایئرپورٹ سوسائٹی، وہاں سے گزارا کہ وہاں گھما کے لے کر آئے، پولیس چوکی کدھر، پل کدھر، وہ تو آیا ہی نہیں۔ تو اس کے لیے طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ادھر سے بھی بتا دیں، ادھر سے بھی بتا دیں، ادھر سے بھی بتا دیں، مختلف طریقے بتا دیں۔ بھائی گزارا قائد اندر سے آ جائیں تو باہر یہ چیزیں ہیں، ادھر ایئرپورٹ کی طرف سے آ جائیں تو یہ ہے، جب چاروں طرف سے بتائیں گے تو کہیں سے تو آئے گا نا۔ وہ تو سبق پڑھانے کے لیے جو ذہین طالب علم ہوتے ہیں انہیں اشارہ کر دیا کافی ہو جاتا ہے، جو کم ذہن طالب علم ہیں انہیں سمجھانے کے لیے استاد یہ طریقہ بھی استعمال کرتا ہے، یہ بھی، یہ بھی، یہ بھی، کسی طریقے سے کچھ تو سمجھ آ جائے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بات سمجھانے کا ملکہ اللہ نے عطا فرمایا تھا، بس وہ بس ہے، اس کے علاقہ ہے ہی نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سوالی انداز میں، کبھی امتحان کے انداز میں، کبھی کسی اور طریقے سے، کسی اور طریقے سے مناسب موقع کی بات سے آپ بات سمجھا دیا کرتے تھے، اور دنیا کی کوئی فائدے کی بات ہو جائے فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کا زاویہ تبدیل کرتے تھے، رخ تبدیل کرتے تھے۔ یا رسول اللہ آج مجھے بہت فائدہ ہو گیا، ایک صحابی کہنے لگے، مال غنیمت میں سے، میں مال غنیمت میں سے چیزیں لیتا رہا، بیچتا رہا، لیتا رہا، بیچتا رہا، اتنا فائدہ ہو گیا، بڑا خوش صحابی۔ حضور فوراً تبدیل کر، میں آپ کو اس سے زیادہ بہتر، زیادہ فضیلت، زیادہ عمدہ، زیادہ جو ہے وہ فائدے کی چیز نہ بتاؤں۔ قرآن کی ایک آیت پڑھنا ایک اونٹنی سے زیادہ ثواب ہے، دو آیتیں پڑھنا دو اونٹنی اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا زیادہ ثواب۔ تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ تبدیل کر رہے ہیں۔